नादिर शाह का अहद ताकत, खौफ और खून से लिखा गया एक बाब था। वो शख्स जिसने कोहिनूर हासिल करने के लिए दिल्ली को खून में नहलाया, अब खुद अपनी तकदीर के जाल में फंस चुका था। 1739 के बाद जैसे जैसे नादिर शाह की ताकत बढ़ती गई, वैसे वैसे उसके दुश्मन भी बढ़ते गए। उसकी अपनी फौज में साजिशें जन्म लेने लगीं। वही सिपाही जो कभी उसके हुक्म पर शहरों को तबाह करते थे, अब उसके खिलाफ खंजर तेज कर रहे थे। एक रात जब वो अपनी खैमागाह में सो रहा था, चंद वफादार समझे जाने वाले सिपाही अंदर दाखिल हुए। किसी ने कहा, वक्त आ गया है। अगले लम्हे तलवार की चमक अंधेरे में गुम हो गई। नादिर शाह मर चुका था और उसके साथ ही एक बार फिर कोहिनूर का सफर शुरू हो गया। उसके खेमे से खजाने लूटे गए, फौजें बिखर गईं और वो हीरे की चमक एक नए अंधेरे में खो गई। कहा जाता है कि नादिर शाह के कत्ल के बाद उसका एक जर्नैल अहमद शाह अब्दाली खजाने के एक हिस्से के साथ फरार हो गया। इस हिस्से में क्या था? कोहिनूर। अब्दाली ने अफगानिस्तान पहुंचकर अपनी सल्तनत की बुनियाद अहमद शाह के बाद उसके बेटे तैमूर शाह, फिर शाह जमान, फिर शाह शुजा, एक के बाद एक तख्त नशीन होते गए और हर एक के साथ ये हीरा नए जवाल की कहानी लिखता गया। शाह शुजा, जिसने अपने ही भाइयों से बचने के लिए कोहिनूर को अपनी आखिरी उम्मीद समझा, उसे छुपाता रहा, लेकिन अंजाम वही हुआ, ऐद, अजियत और जिलावतनी। कई बरस बाद जब वो लाहौर पहुंचा, एक नया किरदार उस कहानी में दाखिल हुआ, महाराजा रंजीत सिंह। पंजाब का शेर रंजीत सिंह, जिसने एक मुत्तहिद ताकतवर सिख सल्तनत कायम की। कहा जाता है जब शाह शुजा ने कोहिनूर को रंजीत सिंह के सामने पेश किया तो दरबार में मुकम्मल खामोशी छा गई। रंजीत सिंह ने हीरे को अपने हाथों में लिया और चंद लम्हे तक उसकी चमक को देखा। फिर मुस्कुराकर कहा, यह मेरे ताज की शान बनेगा। लेकिन कहानियां कहती हैं कि जब से कोहिनूर उसके पास आया, उसके गिर्द भी अजीब वाकयात शुरू हो गए। दुश्मनों की बगावतें, बीमारी और अंदरूनी खलफशार, सब कुछ जैसे उस चमकदार पत्थर के साए से जन्म ले रहा था। 839 में रंजीत सिंह का इंतकाल हुआ। उसके जाने के बाद पंजाब एक तूफान में बदल गया। इक़्तिदार की जंग, साजिशों का जाल और अंग्रेज़ों की नज़रें जो अब इस खजाने पर जम चुकी थीं। कोहिनूर एक बार फिर अपनी लानत के साथ एक नए हाथ की तलाश में था। अगले बाब में हम देखेंगे कि कैसे बरतानवी साम्राज्य ने एक बच्चे बादशाह से ये खजाना छीना और कोहिनूर पहुंचा लंदन के शाही ताज तक, जहां आज भी वो कैद है। लाहौर, वो शहर जो कभी सिख सल्तनत का दिल था। किले की फसीलों के पीछे तारीख की सांसें गूंजती हैं और इन्हीं दीवारों के बीच कोहिनूर ने एक नया बाब लिखा। 1830 की दहाई, महाराजा रंजीत सिंह द लायन ऑफ पंजाब अपनी ताकत के उरूज पर था। उसकी फौजें मजबूत, दरबार मालो दौलत से लबरेज और दुश्मन खौफजदा। शाह शुजा से हासिल किया गया कोहिनूर अब उसके ताज में चमक रहा था। ये सिर्फ एक पत्थर नहीं था, बल्कि सल्तनत की शान और रंजीत सिंह के गुरूर की अलामत। लाहौर दरबार में रोजाना हजारों सिपाही, वुज़रा और दरबारी इकट्ठे होते। कहा जाता है जब रंजीत सिंह तख्त पर बैठता और ताज में कोहिनूर सूरज की किरणों से जगमगाता तो पूरा दरबार रोशन हो जाता। लेकिन किस्मत के फैसले किसी तलवार से ज्यादा तेज होते हैं। 1839 में जब रंजीत सिंह बीमार हुआ, उसकी सल्तनत का तवाज़ुन हिलने लगा। उसके बाद इक़्तिदार की दौड़ शुरू हुई। बेटे, वुज़रा, फौजी सरदार सब अपने हिस्से के ताज के लिए लड़ने लगे और कहीं ना कहीं वही लानत जो कोहिनूर के साथ चली आ रही थी फिर जाग उठी।
مہاراجہ کی موت کے بعد سکھ سلطنت اندرونی انتشار کا شکار ہو گئی۔ کچھ ہی برسوں میں تخت لاہور پر 3 بادشاہ بدلے، سب نے اقتدار کے لیے خون بہایا، اور 1843 میں تخت پر بیٹھا دلیپ سنگھ صرف 10 سال کا بچہ، جس کے سروں پر نہ تجربہ نہ اختیار۔ اور پھر برطانوی سامراج نے اس کمزوری کو موقع میں بدل دیا۔ 1849 بر صغیر کی تاریخ کا ایک فیصلہ کن سال۔ سیکنڈ اینگلو سکھ وار کے بعد پنجاب کو برطانیہ نے اپنے زیر تسلط لے لیا۔ معاہدہ لاہور پر دستخط ہوئے، جس میں ایک شرط لکھی تھی: کوہ نور ملکہ برطانیہ کے حوالے کیا جائے گا۔ اور یوں ہزاروں میل کا سفر جنگوں، خون اور بادشاہتوں سے گزرتا ہوا کوہ نور اب ایک نئے آقا کے قدموں میں پہنچ چکا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ جب یہ ہیرا انگریز افسر کے ہاتھوں میں دیا گیا، لاہور کا آسمان مٹی سے بھرا ہوا تھا۔ لوگ سڑکوں پر خاموش کھڑے تھے، جیسے کوئی جنازہ گزر رہا ہو۔ یہ صرف ایک پتھر نہیں گیا تھا، بلکہ ایک عہد ختم ہوا تھا۔ دی لائن آف پنجاب خاموش ہو چکا تھا، اور اس کی گرج اب تاریخ کے صفحات میں قید ہو گئی تھی۔ دلی، کابل، لاہور، ہر دربار جس نے اسے چھوا برباد ہوا، اور اب کوہ نور نے قدم رکھا لندن کی زمین پر۔ وہاں ایک اور تاج اس کا انتظار کر رہا تھا۔ اگلے باب میں ہم دیکھیں گے کہ کس طرح ملکہ وکٹوریہ کے تاج میں جڑنے کے بعد کوہ نور ایک نئی لعنت، ایک نئے راز اور ایک نئے خوف کی علامت بن گیا۔ سال 1850 ایک برطانوی جنگی جہاز جس کا نام تھا HMS میڈیا ہندوستان کے ساحلوں سے روانہ ہوا۔ اس کے محافظوں کے درمیان ایک چھوٹا سا بکس رکھا گیا تھا، جس کے اندر چھپا تھا دنیا کا سب سے قیمتی پتھر، کوہ نور۔ کہا جاتا ہے سفر کے دوران سمندر پر آندھی آئی، لہریں آسمان سے باتیں کر رہی تھیں، بجلی چمک رہی تھی، اور جہاز کے افسر ایک دوسرے کو دیکھ رہے تھے جیسے وہ جانتے ہوں یہ پتھر خوش نصیب نہیں۔ بالآخر کوہ نور برطانیہ پہنچا۔ لنڈن ڈاک یارڈ پر جب اسے اتارا گیا تو فوجی سپاہیوں نے اسے ویسے سنبھالا جیسے کوئی مقدس چیز ہو، لیکن حقیقت میں وہ پتھر اپنے ساتھ وہی نحوست لے کر آیا تھا جو صدیوں سے اس کے مالکوں کو نگلتی رہی۔ 1851 کی گریٹ ایکسیبیشن، جہاں پوری دنیا سے نادر خزانے دکھائے جا رہے تھے، ایک شیشے کے ڈبے میں کوہ نور رکھا گیا، لیکن لوگ حیران رہ گئے۔ وہ پتھر اتنا چمکدار نہیں لگ رہا تھا۔ اخباروں نے لکھا، "Is this the famous کوہ نور? It looks dull and lifeless." لندن کے شہریوں کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ وہی ہیرا ہے جس نے تخت و تاج ہلا دیے۔ ملکہ وکٹوریہ نے حکم دیا کہ اسے دوبارہ تراشا جائے۔ 1852 میں کوسٹر ڈائمنڈز کمپنی نے 38 دن تک مسلسل کام کیا، اور جب ہیرا دوبارہ تراشا گیا تو اس کا وزن کم ضرور ہوا، مگر چمک پہلے سے 10 گنا بڑھ گئی۔ ملکہ وکٹوریہ کے تاج میں جے جڑنے کے بعد کوہ نور اب برطانوی شاہی طاقت کی علامت بن گیا۔ مگر جلد ہی شاہی خاندان پر ایک عجیب سا سایہ چھا گیا۔ وکٹوریہ کے شوہر پرنس ایلبرٹ اچانک بیمار پڑ گئے اور انتقال کر گئے۔ پھر اس کے بیٹے ایڈورڈ VII تخت پر بیٹھے اور انہیں بھی مسلسل بیماری نے گھیر لیا۔ برطانوی محققین نے تب لکھا، "Every man who wears the کوہ نور meets a tragic fate." یعنی جو بھی اسے پہن تنتا ہے وہ کبھی خوش نہیں رہتا۔ یہی وجہ ہے کہ آج تک کوہ نور کسی مرد بادشاہ کے تاج میں نہیں جڑا، اسے صرف ملکہ کے تاج میں رکھا جاتا ہے، کیونکہ برطانوی روایت کے مطابق مردوں کے لیے یہ منحوس سمجھا جاتا ہے۔ لیکن کہانی یہاں ختم نہیں ہوئی۔ وقت کے ساتھ یہ پتھر برطانیہ اور بر صغیر کے درمیان ایک تنازع، ایک یاد اور ایک زخم بن گیا۔ لاکھوں لوگ آج بھی مانتے ہیں کہ کوہ نور واپس آنا چاہیے، کیونکہ جس خون، جنگ اور لوٹ مار سے یہ لندن پہنچا، وہ تاریخ کا وہ باب ہے جو ابھی تک بند نہیں ہوا۔ آنے والے باب میں ہم دیکھیں گے کہ آزادی کے بعد ہندوستان، پاکستان، افغانستان تینوں ممالک نے کس طرح کوہ نور کی واپسی کا مطالبہ کیا، اور کیوں آج بھی
یہ ہیرا صرف تاج میں نہیں بلکہ ایک قومی فخر کی لڑائی میں قید ہے۔